Kim husnu fayet? Nur bulut. Nur taban çüz. Mesmet fakiren. Nur zar zar. Bir muşengar. Sakın çukana. Sakın çöldüz. Sakın iyi bir bağlan. Yemeğine batıl katkan. Sakın çukana. Sakın çöldüz. Sakın iyi bir bağlan. Şahbazın yemeği arsa andar. Bir muşengar. Muhterem. Doktor. Profesör Sidiki Sağlı. الحمد لله والصلاة على أهلها والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته قال الله تبارك وتعالى في المحكم كلامه القديم والفرقان المجيد فاستعيذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ادعو الى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين صدق الله العلي العظيم تمام تعريف حمد ثناء مجد بزرگی برتری تو بہتری سرفروزی تو بے حمدی اس لائق چھ ہے یو قیوم دانا و بینا از ہر شرکت غیر مبرا از ہر وصف نامرضی یا منزا جل و علا جناب باری ذات پاک حضرت اللہ جل شان بے سن یم لوک چھ سمرن دین طرف بیش بہا معمر تو مقدس تو متحر ادر بیز تو گوہر بار گلہائی درود و سلام برزاد اقدس حضرت ختمی مرتبہ شاہی کشور رسالت حبیب کبریا واجر دوسرا زندت الانبیاء زندت الاتقیاء احمد مجتبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. پہلے میں اس کشمیر ویلفیئر سینٹر بیرو یہ اپنا گھر جہاں پر سپیشل ہمارے اطفال ہیں ان کی تعلیم و تربیت کا نظم ہے میں یہاں کے جملہ منتظمین کو اس کے رفقا کو یہ مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے حضرت شیخ العالم علمدار ملک کشمیر شیخ نور الدین ولی ریشی رحمت اللہ علیہ بحثی کے داعی کشمیر یعنی اہلیان کشمیر پر ان کی دعوت و تبلیغ کے کیا اثرات مرتب ہوئے اور ان کے اس حوالے سے من حیث و قوم ہم اہلیان کشمیر پر کیا حقوق ہیں اس بارے میں یہ سیمینار منعقد کیا. دوم یہ کہ یہاں پر میرے کرم فرما پروفیسر بشر بشیر صاحب تشریف رکھتے ہیں, ڈاکٹر ذوالفقار صاحب ہیں اور بھی بشیر صاحب ہیں اور بھی باقی حضرات ہیں, خدا بہتر جانتا ہے کہ ان کا کیا حسن ظن ہے میرے لیے کہ وہ میرے لیے ایسے الفاظ کا استعمال کرتے ہیں. اور نہ من آنم کے من دانم, تو اللہ کرے کہ ان کا حسن ظن قائم و دائم رہے. آمین. اور میں ان کے لیے بھی دعا گو ہوں اور آپ سب کے لیے بھی دعا گو ہوں. اللہ تعالی ہم سب کو اور آپ کو حیات جاویدانی اس اعتبار سے عطا کرے کہ اللہ تعالی ہماری زندگیوں میں ایمان, اللہ تعالی ہم سب کی زندگیوں میں ہدایت کا سرچشمہ جاری کرے. ان بہنوں کی بات سنی, یہ جہاں پر حوصلہ افزا باتیں ہیں وہیں پر کچھ درد و کرب کی بھی باتیں ہیں, کیونکہ یہ وجود کی گہرائی سے اتھا گہرائی سے ایسی باتیں ہیں. یہ صرف ہمارے رسمی مذہب کا سوال نہیں بلکہ یہ ہمارے ایگزسٹینشل بنیاد, یہ ہماری وجودیت کا مسئلہ ہے, یہ ہمارے ہونے کا مسئلہ ہے,
گر تو خواہی مسلمان زیست نیس ممکن جز بقرآن زیست. اگر تو چاہتا ہے کہ مسلمان زندہ رہے تو ممکن نہیں ہے تیرے لیے کہ قرآن کے بغیر تو زندہ رہ سکے. اور آپ بہنوں کو میں بولوں, ہم جس عظیم ہستی کے بارے میں یہاں پر اس سیمینار کا انعقاد کر رہے ہیں, حضرت شیخ نور الدین ولی رحمت اللہ علیہ, یہ وہ صاحب ہیں جنہوں نے کفر کے گھپ اور گٹا ٹوپ اندھیروں میں اسی قرآن مجید کی شمع کو فروغ کیا اور فرمایا سلم الدین, ان آندھیوں میں چراغ کون جلائے گا, اگر چراغ میں تیل ڈالنا ہے تو علم دین کا علم ڈال دو تیل کے بارے میں. پرکت یعنی شدی سکت پالے کم علم چھوئی علم لانت مین, جب آپ کی پرکرتی شد ہوگی. پرکت یعنی شدی, جب آپ کی پرکرتی, جب آپ کا نیچر شد ہوگا تو آپ تیل پالیو سکت کوکت پالیو سکت پالیو کوکت مچھ آپ کی پرکرتی, وین یور نیچر بیکمز اپ رائٹ تو آپ ایک حقیقی بات کو لے کر چلیں گے, وہ کیا ہے, کل علم چھو الف لام میم, تو سارا علم آپ کو تین فکروں الف لام اور میم میں مل جائے گا. تو یہ درد دل آپ کی نظر کرنا تھا. اور اس بہن نے یہ کہا میں علمدار ملک کشمیر پر بھی کچھ معروضات پیش کروں گا جستہ جستہ بحثی کے دائی, وقت ہمارے پاس زیادہ نہیں ہے, میں یہ بھی نہیں چاہتا کہ آپ تکلیف میں زیادہ مبتلا ہوں, تو صرف ان کی اس بات کی نظر یہ بات کرنا چاہوں گا, یہ عرض کرنا چاہوں گا. انہوں نے کہا ہم کبھی تفسیر کو لے کر کے بیٹھ جاتے ہیں, کبھی اپنے آئیڈیالوجیز اور مکاتب فکر کی باتیں لے کر کے بیٹھ جاتے ہیں. ہم نے اسلام کو حصہ در حصہ در حصہ تقسیم کر دیا ہے. ہم نے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شخصیت کو ایک متنازع شخصیت بنا دیا ہے. اور جان لے آج جتنے بھی آپ ادھر بیٹھے ہیں حضور کی ذات اقدس کے مناظرہ بازیوں سے بہت اونچی ہے. حضور کی باتیں ان فضول ڈسکشن سے جو مسلمانوں میں چلی آ رہی ہیں اس سے کافی بلند ہے وہ. اور اس وجہ سے ہم اپنے باہمی الجھاؤ میں اس طریقے سے الجھے ہوئے ہیں, ٹیمنگ ملینز آر لوکنگ فار یو دیٹ وین دس ڈاؤن پورنگ, یہ برکھا کب برستی ہے ان کے ان پیاسے کھیتوں پر تاکہ ان کے ایمان کی سبزی بھی لگ رہا ہے. اینڈ وی کین ناٹ افورڈ دیز تھنگس, یہ بچگانی حرکتیں ہم نہیں کر سکتے. اس کے بارے میں کون ذمہ دار ہے, اس کے لیے ہمارے نوند رشی نے مل لفظ کا استعمال کیا ہے. آج کوئی جو ہے اگر کوئی دیندار بننا چاہے تو وہ ایک عام مسلمان سے کو سیکھ لے کر کے دیندار بن سکتا ہے جو ہمارے پروفٹ بنے ہوئے ہیں. Those who are acting as intermediaries between God and man, ان کا کردار دیکھ کر تو اسی لیے ہمارے مدرسی نے کہا ہے ملئی دبزت مولانا یرونی نت مل بیش پرزی استغفار. اگر ملا کو دیکھنا ہے حقیقی ملا تو مولانا یہ جلال الدین رومی کو دیکھ لے, ورنہ آج کے ملا کو دیکھ کر کان پکڑ کے استغفار کے سوا کچھ نہیں کر سکتے. We are boasting about schools of thought, but thought has left and only schools have remained. Khakhir sakoon chanoj bin. Imam Manju so fok ramut. اور ان بہن کی نظر بس اصل میں یہی بات کہیں گی, انہوں نے کہا صرف ہم صرف وہ جو ہے لیگلٹیز میں پڑے ہوئے ہیں, ہم صرف یہی دیکھتے ہیں اس تفسیر میں اس تفسیر میں. علامہ اقبال نے آپ کی بات کی تائید کی, انہوں نے کہا جب تک نہ ہو تیرے ضمیر پر نزول کتاب, جب تک نہ ہو تیرے ضمیر پر نزول کتاب, گرہ کشا ہے نہ راضی نہ صاحب کشا. کوئی تفسیر آپ کو کوئی علم نہیں دے سکتا جب تک آپ کو یہ نہ لگے کہ یہ قرآن جیسے اس وقت مجھ پر نازل ہو رہا ہے. بیکاز قرآن کیا ہے, دیز آر لائیو ورڈز, دیز آر ناٹ میئر ورڈز,
They were live words. لِيُنْزِرَ مَنْ كَوْنَ حَيَّنْ وَيَحِكَ الْقَوْمِ. یہ قرآن ہی کہتا ہے قرآن اس کو ڈرا سکتا ہے جو خود زندہ ہو. That means قرآن is life and life addresses life. اگر یہاں پر ہمارے کشمیر میں یہ ہوتا ہے کہ آج سرما میں پیڑ جو ہے درخت جڑ جاتے ہیں, پھر جب بہار آتی ہے سپرنگ آتی ہے تو ہوا کے جھونکے آتے ہیں, وہ ہوا کے جھونکے زندگی کا کی رمق لے کر کے ان پیڑوں کے ساتھ جب لمس اس کا ہوتا ہے, ان پیڑوں کے ساتھ ٹچ ہوتا ہے تو پیڑ بھی ریسپونس دکھاتے ہیں ٹو دا سٹیمولس, یہ اپنے پتے کونپلے نکال دیتے ہیں. تو باد بہاری آئے جب ہی پیڑ زندہ ہوگا تو ریسپونس دے گا. اگر ڈیڈ ووڈ پر ہزاروں بہاریں بھی آئی تب بھی کوئی فرق نہیں پڑتا. ہم پر اثر کیوں نہیں ہو رہا ہے؟ بیکاز وی آر ڈیڈ اسٹاک. جو آپ جیسا زندہ ہوگا, میں آپ کی تعریف بیجا تعریف نہیں کروں گا, لیکن یہ بات میں آپ کی, میں جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مدینے کا ہدیہ اور تبلیغ آپ کو پیش کرتا ہوں. تو جو زندہ ہوگا, اور ہم نے اجارہ داری قائم کر لی ہے, یہ ہمارا ہے. جیسے انہوں نے کہا, امیر صاحب نے کہا, یہ قرآن ہمارا ہے, کسی کو نہ دے. میں یہاں پر کہوں گا اہل تشیع و برادری نے اہل بیت کے افکار کو صرف امام باڑوں میں مقید کیا ہے. یہ ہم سب کے امام ہیں, یہ عالمگیر دولت ہے. عمر صلی اللہ علیہ وسلم رحمت اللہ, اور ہم سنیوں نے کچھ اور کچھ کیا ہوا ہے. ان بکھیڑوں کو چھوڑ دے, کیونکہ آج کل کا جوان, یونیورسٹی جانے والا جوان اب زیادہ دیر تک ان ڈکوسوں میں نہیں رہے گا. You have to change the mode of your conversation. Otherwise, جو ہے ہم irrelevant ہو جائیں گے. بہر صورت بیم حضرت علمداری ملک کشمیر رحمت اللہ علیہ اس کو میں نے ایک, میں آپ کے لیے اردو میں ہی بولوں گا, ورنہ جو اس موضوع کا تقاضا تھا, مقتضی تھا یہ موضوع, اس بات کا تھا کہ ہم کشمیری زبان میں بات کریں, کیونکہ ان کا کلام اور ان کی دعوت کشمیری زبان میں ہی ہے. لیکن یہ بھی میں کیوں کر رہا ہوں, ابھی آپ کو معلوم ہوگا, اللہ تبارک و تعالی فرماتے ہیں, ادعو الی سبیل ربک بالحکمہ, اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے رب کے راستے کی طرف بلائے حکمت کے ساتھ, حکمت کے ساتھ. اور جو ہمارے علمدار ملک کشمیر تھے, ان کی حکمت کا پہلا ہی پیرایا اور پہلو یہ تھا کہ انہوں نے قوم کی زبان میں بات کی. اور قرآن میں یہ تذکرہ یوں ہے, وَمَا أَرْسَلْنَا مِن رَسُولٍ إِلَّا بِلِسَانِ قَوْمِهِ لِيُبَيِّنَ لَهُمْ, ہم نے کسی رسول کو آج تک نہیں بھیجا مگر یہ کہ وہ اس قوم کی زبان میں بات کرے. اس قوم کی زبان. یہاں پر ایک بات حضرت سمجھنے کی ہے, اللہ نے یہ نہیں کہا بلغت قومی, قوم کی لغت میں بات کرے, یہ نہیں کہا, کہا بلسان قومی, قوم کی زبان میں. اب لغت اور لسان میں کیا فرق ہے؟ علمدار نے کشمیری لغت میں بات نہیں کی, علمدار نے کشمیری لسان میں بات کی. یہاں پر لغت اور لسان کا معاملہ کیا ہے؟ لغت آپ کہتے ہیں سمپلی لنگوسٹک ڈائلیکٹس کو, لیکن جب زبان آپ کہیں گے, زبان صرف الفاظ نہیں ہے, زبان میں ثقافت کا آہنگ بھی ہے, زبان میں تہذیب کی پس منظر بھی ہے, زبان میں یہاں یہ زبان منچ یہ تو چتو وطور یہ تو لکو وطور کے زبان منچ یہ کی میچی ہوں مشک دے. جب آپ قوم کو جیسے کہ امیر خسرو نے برج بادشاہ میں کبھی ایڈریس کیا اس وقت کے اہل حنود کو, صوفیاء کرام نے تمام تاریخ ہندوستان میں جو محنتیں کی ہے اسلام کے لیے, یہ چشم کش آئے کہ انہوں نے قوم کی زبان میں بات کی. جیسے خسرو دہلوی کہتے ہیں, گوری سوئے سیج پر سو مکھ پر ڈالے کیس, چلو خسرو گر اپنے سانج بھری سو دیس. یہ اب مجاز میں رومتاؤ از مجاز, ہاں
تو اس میں بھی کچھ اللہ کی جانب جانے کی جو باتیں ہیں اٹھ آہن بس من للم آج ونمود آمی پنو صلی اللہ علیہ وسلم کتی بوز دائی میں ون میں تیتا آمین تاکن پوین زن شرمان زو چم برمان گا گسا These are universal things. اور جب اسلامی یونیورسل پیغام ہے افریقہ کے تپتے بیابانوں میں کوئی ہوگا کشمیر کی چلچلاتی سردی میں کوئی ہوگا جس کے ضمیر پر نزول کتاب ہوگا اس کی آئیڈیالوجی تمام دنیا میں ایک ہوگی He will not be disintegrated into schemes. No. ایسا نہیں ہوگا تو علمدار کشمیر نے یہاں کی آہنگ میں بات کی ہے مثلا یہاں جیسے ذوالفقار صاحب نے اشارہ کیا یہاں کی کشمیر کی یہی دیکھیے دعوت ہے دعوت یہی ہے یہاں کے کشمیر کے اکثر لوگ جو ہے دہکان طبقے سے پیزنٹ کمیونٹی سے تعلق رکھتے تھے اس زمانے کا جاگیردارانہ نظام تھا لوگ کھیتوں میں کام کرتے تھے اوروں کے لیے تو حضرت شیخ العالم نے کیا فرمایا انہوں نے دہکانوں کو دہکانوں کی ہی مثال دے کر کے دین سمجھایا He took examples from our backyard and presented it in a form so that by those very examples of peasant community, we can comprehend the universal message of Islam. مثلاً ایک جگہ وہ کہتے ہیں ان سے دو منٹ کے لیے ایڈریس میں ہوتا ہوں ایک جائز کے وانا لیزم سے کی وسرو کو وسطی خاصی حالتیں کہہ دیتا ہے لازم سجد چھو این اندتا وستے یس کرے گنگل سری کرے گا وانچی گریشت سی پتا یم نندتا وست کوٹ کمر پھر رہی دی ہم کیا گو تیم سی تیری فکر نفس امارس ختم کرن خاطر یم یہ حام کرن خاطر محنت کل جا گئی یا دیل جائے مثال کے طور پر علمدار فرماوان آز تیرو وانا سنوز تو یہ زیادہ فکر علمدار کمی آئی ہوئی دیو نشناون دپن بکپر کانگری تجندس بکپر یم وندس کرم تیر روچی بیت بہومت نیامت ویندس بیچ دپن تیر میتن باتس بہومت چو دپن دا پرینیز باتس یت پا دی وشنیر پی دون پا دی دی ایک ساد دی ایک فیر یاسی بروش پرام بیت بہومت نیامت ویندس نون تو صدر کون چھوم یڑ روچی بکیہ منگس کلائی کندس ہم تہا چھوم چھوت موچی یہ تیروین ترش فکر ہے یوس یا زمیندار طبقس مزاج سے یہ دعوت کا درد ہے کس اعتبار سے ایک شفیق باپ کی طرح ہمارے اپنے گھر کی مثالیں سمجھا سمجھا کر کے ان لوگوں نے ہم کو دین سمجھایا ہے لہذا یہ بھی بات یاد رکھے جب ہم اسلام کی عالمگیر دعوت کو پیش کرنے نکلے لیکن اپنے ان مقامی محسنوں اور کرم فرماؤں کو نہ بولا جائے یہ بھی ہم میں ہی ایک ٹینڈنسی ابھرتی ہے اگر ہاں اب تو ٹھیک ہے ہم اسلام کے ماننے والے کتاب و سنت ٹھیک ہے ان کی کوئی حیثیت نہیں نعوذ باللہ وہ قوم ذلیل و خوار ہوتی ہے جو اپنے محسنین کو برا بہتی ہے تو اپنی قوم کی زبان میں جو ہے انہوں نے ہم کو سکھایا خود میں پھر آیت کی طرف آؤں گا بس پانچ منٹ آپ کو زحمت دوں گا اور میں جو ہے بیٹھتا ہوں ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنۃ اپنے رب کے راستے کی طرف یا رسول اللہ بلائے حکمت کے ساتھ اب یہ حکمت کیا ہے حکمت کیا ہے مفردات میں امام راغب اصفہانی حکمت کا معنی لکھتے ہیں مجھے ایٹیمولوجی اور ٹرمینالوجی میں جانے کی ضرورت نہیں لیکن یہ ہم کو ابھی کسی چیز میں کام آئے گا اور حکمت اصابت الحق بالعلم والعقل حکمت یہ ہے کہ آپ حق کا استحقاق کریں آپ ٹروتھفلنس کا درک کریں ایک تو عقل سے اور علم سے اور قرآن ہمیں کہتا ہے کہ آپ حق تک تین ذریعوں سے پہنچ سکتے ہیں یا کسی کو حق تک پہنچوا سکتے ہیں تین ذریعوں سے ایک ذریعہ یہ ہے
ki aap ayma yati annakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Ek to wahi ki aap ittiba kare, because divine revelation is always fully loaded with the principles which distinguish between universal good and universal bad. Always. Abdi kadron mein farak hota hai. Iske ilawa do zariye hain aur alambar inhi do zaraya se daawat diya karte the. Aur bhi do zaraya hain jinse haq tak pahuncha ja sakta hai aur jinse dusron ko haq ki janib rehnumai karai ja sakti hai. Wo kya hai? Quran kehta hai sunurihim ayatuna fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahul haq. Hum ankareeb ya rasulullah is qaum se kahe, hum ankareeb inko apni nishaniyan, khuda ki signs, apni ayat, yani ayat sirf quran mein nahi hai, ayat kahin aur bhi hai. Hum ankareeb inko apni signs, apni ayat dikhayenge fil afaq, in horizons, tamam kainat mein, wa fi anfusihim, aur inki apne aap mein bhi. Hatta yatabayyana lahum annahul haq, ya taaki bayan ho jaye in par. Ye bayana lafz bahut baligh maane. We don't have Urdu equivalents or English equivalents for Arabic words. Kyunki Arabi zaban mein itni balagat hai, agar hum is par aaye to hamara sara logic isme chala jayega. To hum apni nishaniyan aapko anqareeb dikhayenge afaq mein bhi aur anfus mein bhi. Ab kainat mein khuda ki kya nishaniyan hai? Beshumar hai. Kabhi hum kahe afra yanzuruna ibn kayf khalaqat, have you not looked at the camels that how Allah has created them? Aaj ka maulvi kahega mujhe camels se kya lena dena, main kya voting karu, bubya mashin ma bubar quran sharif bubar quran shifal tiskish pawe ki mashal panas ki pata nahi jaapo. Agar wo kitab aap padhte kyun hai jo aap samajhna nahi chahte? Allama Iqbal ne kaha, hum kyun padhte, main iska fatiha ka qail hoon. Kisi ko upar Quran padhe to ye humme zeli ikhtilaf ho sakta hai, lekin ye wo jagah nahi hai, uska sawab pahunchta hai. Lekin Allama Iqbal kehte hain, aapne sirf Quran ko isliye rakha hai ki az Yasin u asa binili, to isliye surah Yasin murde par padhta hai taki jal jal chale zoom ye. ये जिंदगी का ताल्लुक है कुरान से. तो कुरान ने ये कहा, इन कैमल्स यू विल लुक, अगर आप अब ऊंटों की बनावट पर कोई गौर फिक्र करेगा. मेरे मौलाना मोहिउद्दीन खान की जिनकी तस्करा कर रहे थे, उनकी जो है साइनसी और फलसफियाना निगारिशात बहुत है, और अक्सर वो इन मौजूआत को लेकर के बहुत जो है इस्लाम की दावत भी दिया करते थे. कहीं कहीं हम इख्तलाफ भी कर सकते हैं, एंड वी रिजर्व द राइट टू डिफर. हम सब यहां पर बैठे हैं तो सब बराबर तो नहीं है. इट इज आवर राइट टू, बिकॉज वी हैव आवर ओन इंटरप्रिटेशन. वन थिंग आई वॉन्ट टू स्टे, वी हैव आवर ओन इंटरप्रिटेशन, मगर हमने इंटरप्रिटेशन को असल बना दिया. इंटरप्रिटेशन बुनियाद नहीं, इंटरप्रिटेशन इज नॉट द एक्चुअल टेक्स्ट. We are superimposing our interpretations as if it is the text from God. We can differ in interpretations. इसीलिए उम्मत शायद जो है बिखर गई है. तो मेरा कहना यह है, अगर केमल्स में भी आप गौर करें तो यू विल सी द बायोलॉजिकल क्रिएशन, एंड यू विल सी, यू विल लुक द हाउ व्हाट इज द क्रिएटिव विजडम ऑफ ऑलमाइटी. आप खुदा की तखलीकी सलाहियतों तक जाएंगे. आतुसानो सुफी शायर तामतुन सच क्या लम तामतुन वचा मय कुल मोला सही नरमी क्या छ सही तरम संग खार सही वो महरम छ सही यमी मस्त हो सही. एंड आवर हमारे अलमदार ने भी इसी तरीके से आम जिंदगी की मिसालों से खुदा की कुदरत को समझाया है. बुझे पर बचाने कुदरत है दितन हवा महलिस तो रोटनिस दच बुझे पर बचाने कुदरत है रोटनिस दच बेल जाए कि बार सूरत कमे दित रूसस कोस्तु रच. और ये हमको वहीं पहुंचा सकते हैं. हिंदुइज्म में एक तस्वीर है, मैं
çünkü mera Budist zihir Hindu katı olsi. Hinduizm mein ek tarika hai jisko maya kehte hain. Aap kehte hain ye sansar jo hai sansarik jo bhi cheeze hain ye fuzool hain. Ye mithya hai. Ye maya hai. Ye kuch nahi hai. Quran ye taleem nahi deta. Quran ye kehta Rabbana ma khalaqta hadha batila. Ey Allah tu paak hai, tune kainat ki koi she fuzool aur batil nahi banayi hai. Yani kainat ki ek ek cheez bhi aapko khuda tak pahuncha sakti hai. Nishani hai Rabb. To afaq mein ye to nishaniya hui aur alamba iski bhi talqin, that is he had an empirical secret. Our alamba had an empirical secret. Yes. Ye sain masnuat se saniye ki taraf le jana inka ek hunar tha. Aur dusri baat bas isi par main ittefaq karta hu, wa fi anfusikum, اور ہم آپ کو اپنے آپ میں بھی یہ نشانیاں اب اپنے آپ میں آپ خدا کی نشانیاں کیسے پائیں گے؟ اس کے لیے صوفیاء نے باصفا نے بہت کچھ لکھا ہے. کبھی کبھار جو ہے نا کتاب بوجھل بن جاتی ہے. کبھی کتاب کو بند کرے. صد کتاب و صد ورق در مارکن روئی دل را جانب دلدار. تب دوپن علم دارن دوپن تم پران پران پار گئی کھڑی کھڑ گئی کتاب بہی ہے. Beyyalım paran paran pağın mutmu. Beyyadıma ilma pırva vafke halsay. Salas şu uzağına kesar. Kavçu da bana şu kasay takı. Ama vakıyla usası kadar. Or, jab aap apne man mein dubenge, to aap dekhenge ki har ek ke zameer mein khuda ne apne qurb ke jazbaat rakhe hain. جب آپ اپنی کثرت کو کم کریں گے اور یونٹی کی طرف زور دیں گے آپ دیکھیں گے ہمارے علمدار نے کہا ہے فر فرو اللہ یہ شون دوگو میں شون گیا یاد پہ آوان کیا علی صاحب شون دوگو کہ سوچا کھلائی لگی اللہ کلائی کرا کلائی وزی دلائی وزی اللہ سیور پکف سطور رجی Tulay lagi Allahu. İske ilave bir kuş masle. That means religion is not only analysis and synthesis and rational interpretation. Religion is something to be experienced. It is to be experienced. Aapko khud dekhna ye dard hai kya? Ye is dard ki lazzat hai kya? To us aitbaar se bhi insaan jo hai khuda ke paas jata hai aur ye daawat ke do pehlu hain. Aur iske ilave بس میں اس دفتر کو بند کر رہا ہوں جاتے جاتے یہ بات کہوں گا قرآن نے صرف اتنا ہی نہیں کہا ہے اللہ کی وحدانیت رسول کی رسالت یہ تو اسلام کی ستون ہے لیکن قرآن نے صرف ہم کو پلپٹس پہ اتنا ہی کہنے کا نہیں بولا ہے قرآن جس کی دعوت دیتا ہے وہ وحدت کی دعوت ہے وہ رسالت کی دعوت ہے وہ آخرت کی قرآن جس کی اور دعوت دیتا ہے اٹ از سوشل اینڈ اکنامک جسٹس سسٹم وفی اولکم حق السائل والمحروم تمہارے مال میں سائل اور ڈپرائیوڈ کا بھی حق ہے اور اس اعتبار سے قرآن چاہتا ہے کہ دوز ہو آر ڈپرائیوڈ لاٹ دلتس ادر ٹرائبلز ہو ہیو بین جسٹ ایکسپلوائٹڈ بائی دا ریلیجس کلرجی شاید اسی ریلیجس کلرجی کو لے کر کے کارل مارکس کو کہنا پڑا تھا ریلیجن از این اوپیم فار دا پور پیپل یہ مذہبی طبقے میں خود اسی جو ہے مخمصے میں بھی پھنسا ہوں انتشار کا شکار ہوں کچھ اہمیت کا دکھ پائی ون مگر ہم دیکھتے ہیں علمدار ملک کشمیر جس تصرف ہو سو اس میں جن تو تصرف کرنی ہوتی سو اس سے تصرف چھو میں لگا ہوں کاروبار کے تصرف چھو شخصیت تصوف چھ خصلت درویشی چھ کار کیا پروفیشن کیا درویشی کوئی پروفیشن نہیں ہے درویشی مزاج ہے درویشی مزاج ہے اور علمدار نے ہم کو اس کی طرف دعوت دی اور جب کشمیر بس یہ مجھے کہنی ہے یہ بات and I will pay my tribute to علمدار and I will leave the podium I will leave the stage he said وہ جاگیردار علم نظام ہے لوک چھ جاگیردانی کشت کرمتی لوک چھ ڈمارا ہو کشت کرمتی
یوتہ راج ترنگ نیمز پڑن چھو پر لوک چھ لوکن چو یسائن نمن ہن مال تامخ چرن یوا علمدار چھ اہ زمانس من سموجیت اقتصادی انسان چھ کار تا امی اعتبار یتن لچ بدن ہنجم گور مسلمان یہ دعوت دیون اسلام چھ مساواتی دعوت اسلام چون ذات باتی دار ذات گشت حاصل چون کیا یت علم دارم دو بود یہ ذات بات کو بات نہیں کوشش سوسے کی چھ ہن امبل دات مس اس گئی پیر ہن گئی کھار ہن گئی چور ہن گئی کمتا نا ان نا کرم کو من اللہ یتا علم دارن کیا علم بس یم شار بہ مو رخصت نہ کر بہتر کی تو نش کیا کتھ مگر ماشاءاللہ یہ صحیح تھے جو مجرا گرتھ یم مجرا ذات پاک حضرت اللہ اکس برتن سازن وایا ها ود چ واج نندر ہوت چ تگی دیا دار مگر خدمت ہا کرنا اون زن چن نندر واج مس بیس رجت لوی لایا پان اوشن کس کیا دیت کیا چن ہت بج دان کوشن تمن مذہبی اجارہ دار یمو فرضی لنگر می دیجو موتی می دیجو دوبار دعوا مجھے کوئی ضرورت نہیں یمو فرضی لنگر لگ می سائن افتارن پر مگر سو لنگر گوس غریبن کھاون تیم شامس گڑن نیو صحیح حتا کی گیند افسا چھاس بے شک وانچو ٹھیک تو رخ چھ کلام داس وانچو ٹھیک تو رخ چھ مین زن چھس رب مگر کم از کم بھایو اتھ کر تو سمجھیات خاطر کیا تھا اس کے بعد آج یہ لوگ یہ دپان خاص آہنگس من بد اعتقاد تیل بوزوا یہ بد اعتقاد بنے نا تم بنے سانو جال ساز ملن ہندو کردار مل دے مے دستار تیسی ہو کی مل ہک کن تہ مکتب فکر کشت اس دینی آئیڈیالجی پن یڑ خاطر کن ترائے کیا دپان کینچن ہت بد دان کچھن ان کچھن زکیو چھوٹوی کینچن وائی تین موسوم بیچن چھوندار دکھو کینچن وائی تین موسوم بیچن بس تہندس تھمین صبح تہندس یا ادارہ سو علمدار سنی دعا علمدار سنی دعا کینچن وائی تین موسوم بیچن پاہنے چھوک راشمک اس کیا دیتو لہذا یہ تو دیو بلکہ اگر میں تہذ خدمت ریکاگنائز گشت یہ بذات خود کت ہند خود پاورفل میڈیا تھی چھو دعوت دین دیوان اور میں آپ سے کہوں گا دلی کی ایک بیٹی ہے اب آپ نے اپنی باتیں کہی ہیں آپ تو اس جال سے آزاد ہو گئی اس بیٹی کے لیے بھی اب دعا کریں اس کا نام یشیکا ہے میں نہیں بتاؤں گا دلی کی کس علاقے میں رہتی ہے شی ٹاک ٹو می آن انٹرنیٹ اینڈ فون اینڈ سیڈ دے آر گپتاز And sir, many things, کہیں سے پتہ نہیں کسی نے میرا نمبر وغیرہ دے دیا تھا And I taught her Islam. And she was really, really surprised. اور آج کے ڈیٹ میں ابھی ان کے گھر والوں کو پتہ نہیں کہہ رہی ہیں میرے گھر میں سرسوتی کی مورتی لگی ہے میں نماز کہاں پڑھوں میں نے کہا اندر سے لاک کیا کرے مورتی کو جہاں ہے وہی رہنے دے دل اللہ کی جانب لگا کر کے نماز پڑھا کرے ہمارے سماج میں ایسے بھی بہن بھائی ہیں اور ہمارے مولوی کو ایک دوسرے سے ممبروں پر کیچڑ اچھالنے کے سوا کچھ نہیں آتا آیا ہم نے پڑھا کو زفکا سواب صاحب موزم آیا ون بردر کولنز ہی واز ان یونیسکو مشن ہیئر ان کشمیر One day I was traveling with him through on Boulevard Road, and I used to tell him about Islam. I told him one hadith of Prophet, one hadith, only one hadith. I told him our Prophet said, "At tabassum ila ikhlaq ki baat aap kar rahe the na, at tabassum ila wajhi ka laga sadqa. If you just pass a smile at your frowning brother, it is as if you are giving him something in charity." اگر گمزد بھائیس کو مسکراہٹ ترائک زن چھپ سے تمس کیا سب کے جو وہ اما تو کر ازا و شوکت ہے انہیں طریقے لگا صدقہ if you just remove some pebble or stone from the roadside it is as if you are giving something in charity to the entire wayfarers یہ
He said, is this Islam? By God, I am standing before Allah, man. He said, is this Islam? I said, these are the real teachings of Jesus. Mr. Samir, let me just put the off button of my vehicle. Traffic jam ho raha hai, peeche se bhi, aage se bhi gaadi, humare horns ho rahi. He said, me apna haath laiye. I want to recite kalima. मैं आपकी बड़ाई या कुछ ऐसा नहीं, मैं सिर्फ इसलिए आपसे कह रहा हूं, ऐसे भी लोग हैं, ऐसे प्यासे हजारों हैं जिन तक आपको इस दौलत को पहुंचाना है। और अलमदार ने घर घर जाकर के, करिया करिया जाकर के, देहातों गांव में जाकर के यही काम किया है। अल्लाह ताला की हजारों रहमतें हों उस चिराग शरीफ में आसूदा उस मुंदलिशी पर, हमारे कश्मीर के अलमदार कश्मीर पर। जब बाबा दाऊद खाची ने महबूब आलम से पूछा, और बशर साहब इसकी तस्दीक खुद करेंगे, महबूब आलम से पूछा, क्या हमारे कश्मीर के अलमदार फ्लैग बेयर शाही अम्बान होंगे? होने भी चाहिए। लेकिन महबूब आलम रुके, अपने कश्त से कहा, नहीं, हमारे अलमदार शेख नूरुद्दीन वली होंगे। अस्सलाम वालेकुम। جزاك الله الحمد لله